ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے ایک عظیم نام ہے المحیط. المحیط یہ بھی اللہ رب العالمین کا ایک نام ہے، لیکن ہمارے پاس جس طرح سے عبداللہ، عبدالرحمن، عبدالرؤوف نام رکھتے ہیں، عبدالمحیط ایسے نام نہیں رکھتے ہیں، اس لیے بھی یہ ایک چیز نئی معلوم ہوتی ہے. لیکن اللہ رب العالمین کا یہ بھی ایک عظیم نام ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے اپنے اس مبارک نام کو کئی مرتبہ ذکر فرمایا ہے، اور اللہ رب العالمین اس صفت کو قرآن مجید میں متعدد مقامات پر بیان فرمایا ہے. یہ جو اللہ رب العالمین کا جو اسم ہے المحیط، پہلے آپ اس کا معنی معلوم کر لیں، پھر اس کے بعد انشاءاللہ اس سلسلے میں جو آیات ہیں وہ میں آپ کو سمجھاؤں گا. المحیط اس کا بنیادی معنی آتا ہے عربی زبان میں حوطا، ہا ہنا ہا ہا وو اور تا، حوطا اس کے حروف اصلی ہیں. اس کا بنیادی معنی ہے گھیرنا. احمد ابن فارس رحمہ اللہ بہت معروف لغوی ہیں، معجم مقاییس اللغہ، اس میں وہ ہا وو تا کے تحت لکھتے ہیں کہ الشیء یطیف بالشیء، الشیء یطیف، طافا طافا ہے نا، یطیف بالشیء. طائف ایک ملک کا نام ہے، ایک جگہ کا نام، علاقے کا نام ہے، طائف مکہ کے قریب، اسی سے طوفان. الشیء یطیف بالشیء، ایک چیز کو گھیر لیتی ہے، اس کو کیا کہا جاتا ہے عربی زبان میں بنیادی طور پر؟ حواطا، الحوت، الحواطا، یہ سب وہی الفاظ ہیں. یہ جو میں نے جیسے کہا کہ اس کا بنیادی معنی ہے گھیرنا، گھیرنے کے لیے خود قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے کئی الفاظ استعمال فرمائے ہیں. اس کا ترجمہ ہوگا گھیرنا، بات ایسی نہیں ہے. وہ گھیرنے کی کیفیت، گھیرنے کی شکل بالکل الگ ہو جاتی ہے. مثال کے طور پر ایک لفظ آتا ہے حفہ، حفہ، حفہ کے معنی کیا ہیں؟ گھیرنا. اللہ رب العالمین نے سورۃ الکہف میں بیان فرمایا وحففناہما بنخل، وحففناہما بنخل، دو بھائی تھے، اس میں سے ایک تھا جس کے لیے کھیت وغیرہ سب تھے، باغ وغیرہ تھے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وحففناہما بنخل، کھجور کے درخت کے ذریعے سے اس کے باغ کو گھیرا گیا تھا. تو حفہ کے معنی آتے ہیں گھیرنا. وترى الملائكة حافين من حول العرش، ہے نہیں قرآن مجید میں سورۃ الزمر کے بالکل اواخر میں، کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ تم دیکھو گے فرشتوں کو جو عرش کو گھیرے ہوئے ہیں. وترى الملائكة حافين من حول العرش، ایک لفظ آتا ہے قرآن مجید میں گھیرنے سے متعلق احصرا. احصرا کے معنی کیا آتے ہیں؟ گھیرنا. صرف گھیرنا نہیں، ایسا گھیرنا کہ کسی کو بند کر دینا کہ باہر نکلنے کا کوئی راستہ نہ ہو، اندر کی کوئی چیز باہر نکل نہ پائے، اور باہر سے کوئی آ کے اندر سے کوئی چیز لے کے جانا چاہے، ایسا نہیں. محاصرہ کہتے ہیں، محاصرہ کر لینا، ایسا گھیراؤ کر لینا کہ بند کر دینا. اللہ رب العالمین نے سورۃ التوبہ میں بیان فرمایا واحصروہم واقعدوا لہم کل مرصد، ان کا گھیراؤ کر لو کہ وہ نکل کے بھاگ نہ پائیں. تو وہ گھیرنے کا بالکل معنی الگ الگ ہو جاتا ہے. حاقا، اس کے معنی آتے ہیں گھیرنا. کیا مطلب ہے کیسے گھیرنا؟ یعنی کسی آفت کا انسانوں کو گھیر لینا. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں کئی مقامات فرمایا وحاق بہ ما کانوا بہ یستہزئون، انبیاء کی تعلیمات کو لے کر وہ جو مذاق اڑاتے تھے وہی چیز آ کے گھیر لی ان کو، مطلب کیا وہ آفت، وہ عذاب. تو ان سب الفاظ کے معنی بنیادی طور پر آتے ہیں گھیرنا. تو عربی زبان میں احاطہ، اس کے معنی کیا ہیں؟ اس کے معنی بھی آتے ہیں گھیرنا، لیکن صرف گھیرنا نہیں، گھیر کر کے اس کی حفاظت کرنا، اس پر کنٹرول کرنا، یہ بنیادی معنی ہے اس کا.
अरबी जुबान में कहा जाता है अलहुवाता, क्या कहा जाता है? अलहुवाता, अलहुवाततु, इसके माने आते हैं यानी हजीरतुन, हजीरतुन तुत्तखदु लिताम, बड़ी हांडी होती नहीं खाना पकाने के लिए, कोई चीज़ गिर ना पाए, तो उसको अरबी जुबान में कहते हैं अलहुवाता। उनकी अपनी जुबान है, अपना अंदाज है। खवातीन अपने बालों को समेटने के लिए एक लगाते ना, क्या बोलते हैं उसको, हेयर बैंड जो बोलते हैं, उसको अरबी जुबान में कहा जाता है अलहूत। तो कदीम कदीम जमाने से वो अपने एतबार से कुछ इस्तेमाल करते थे, कुछ डोरी वगैरह, कुछ रस्सी वगैरह, और जदीद शक्लें तो बदल गई हैं। तो ये सब जो है ये अल्फाज बताते हैं कि जिसके अंदर घेराव का माना आता है। तो अल्लाह सुबहान व तआला के लिए अल इहाता, अल मुहीत अल्लाह रब्बुल आलमीन है। इसका मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी कुदरत से सबको घेर के रखा है, अपने इल्म से सबको घेर के रखा है। यही मानी है जो सभी अहले इल्म ने बताए हैं। बतशर वाजे हो गए। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, सूरतुत तलाक देखिए आप, सूरतुत तलाक के बिल्कुल आवाखिर में, बिल्कुल आखिरी आयत सूरतुत तलाक की, कद अहात अल्लाह बिकुल शैइन इल्मा, अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने इल्म की, अपने इल्म से सबको घेर के रखा है, कोई उसके इल्म से मतलब खारिज नहीं। ऐसा नहीं है कि वो कहाँ है हमको नहीं मालूम है, उनकी हालत क्या है नहीं मालूम है, सबको घेर के रखा है इल्म के एतबार से रब्बुल आलमीन, और सबको जो है शुमार करके रखा है, गिन गिन के रखा है, कौन हो है, किसकी क्या ज़रूरत है, सबका मामला। कोई चीज़, या मअशर अल जिन्न वल इंस इन इस्तताअतुम अन तनफुज़ू मिन अख़्तारि समावाति वल अर्ध फनफुज़ू ला तनफुज़ून इल्ला बिसुल्तान, क्या कोई मतलब अल्लाह सुबहान व तआला ने जिसके लिए जो हद लगा के रखी है, हद कायम करके रखी, कोई से निकल सकता है बाहर? बिल्कुल नहीं। हशर का मैदान है, सब जमा है, कोई निकल के भाग सकता है? कोई आगे किसी को लेके निकल के सकता है, भगा के छुपा के चकमा देकर किसी को? नहीं। क्यों? अल्लाह रब्बुल आलमीन अल मुहीत है, सुभान अल्लाह अल अजीम। अल्लाह सुभान व तआला ने सबको घेर के रखा है। अल्लाह ताला एक तो सभी इंसानों को घेर के रखता है, सबकी भी हिफाजत करता है, और सबका बंदोबस्त करता है रब्बुल आलमीन घेर करके। एक अहले ईमान के लिए खुसूसी खुसूसी तौर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल इसरा में बयान फरमाया, वइद कुलना लक इन रब्बक अहात बिन्नास, वइद कुलना लक इन रब्बक अहात बिन्नास, याद करो उस वक्त को, अल्लाह के रसूल से कहा जा रहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, याद करो उस वक्त को जब हमने तुमसे कहा कि तुम्हारा रब तुम्हें घेर के रखा है, यानी तुम्हारी हिफाजत कर रहा है, कोई तुम्हारे करीब नहीं आ सकता, कोई तुम्हें मार नहीं सकता, कोई तुम्हें हिलाक नहीं कर सकता। वल्लाहु यासिमुका मिनन नास के माने में, जो सूरह मायदा में ही नहीं, अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाएगा। ऐसा नहीं कि कोई भी आ जाए, कितनी भी प्लानिंग कर ले, कितनी भी तदबीर कर ले और आप तक पहुंच जाए, नहीं। वइद कुलना लक इन रब्बका अहात बिन्नास, अल्लाह ने आपको घेर रखा है, ऐसा हो नहीं सकता कोई करीब आ जाए आपके, आपकी हिफाजत कर रहा है रब्बुल आलमीन। आप देखो अल्लाह सुबहान व तआला ने जो मदीने का जो दौर है, कैसे कैसे फतुहात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अता फरमाया अल्लाह के रसूल को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुदैबिया में कितनी आसानी से मसला निमट गया और इसके कितने अच्छे नतीजे आए, फिर उसके बाद खैबर फतह हुआ, मक्का फतह हुआ, हुनैन में कितनी बड़ी कामयाबी मिली। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि ऐ अल्लाह के रसूल सूरतुल फतह में कि अल्लाह ने आपको बहुत सारे गनीमतों का वादा किया है, वअदकुमुल्लाहु मगानिमा कसीरा, बहुत बड़ी मिकदार में अल्लाह ताला आपको गनीमत देगा, माल गनीमत, और बहुत कुछ दे दिया है, फअज्जल लकुम हाज़ी, बड़ी बड़ी मिकदार में गनीमतें तो मिल चुकी हैं आपको। उससे मुराद क्या है, बाज़ अहले इल्म ने कहा कि जो ही यानी इब्न जरीर तबरिया और दीगर अहले इल्म वगैरह ने कहा हुदैबिया मुराद है, और अल्लाह सुबहान व तआला ने कुछ रोक रखा है वो देगा आगे, व उखरा लम तकदिरु अलैहा, और भी माल गनीमतें हैं जिस पर अभी तुम्हारा कंट्रोल नहीं है, अभी तुम उस पर कादिर नहीं हो, व उखरा लम तकदिरु अलैहा कद अहात अल्लाहु बिहा, उन माल गनीमतों के अल्लाह ने घेर रखा है उनको, अल्लाह हिफाजत कर रहा है उनकी। उससे मुराद क्या है, उससे मुराद बाज़ अहले इल्म जिन अहले इल्म ने जो पहली गनीमत को कहा कि वो खैबर है, इस आयत में कहा कि वो फतेह मक्का है, और जिन अहले इल्म ने कहा कि पहली आयत करीमा में खुद खैबर मुराद है, तो कहा कि इससे फतेह मक्का मुराद है, और जिन असाबे इल्म ने
پہلی آیت کریمہ میں حدیبیہ کو مراد لیا ہے، انہوں نے اس آیت کریمہ میں خیبر کو مراد لیا ہے. میں نے پہلی بات کو مقرر بیان کر دیا میں نے نہیں جی. تو اس آیت کریمہ میں بھی اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَأُخْرَى لَمْ تَقْدِرُ عَلَيْهَا قَدْ أَحَاطَ اللَّهُ بِهَا وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرًا. تو اللہ رب العالمین نے گھیر کے رکھا ہے مال غنیمت کو، تو گویا کہ گھیرنا حفاظت کے طور پر اور پوری اس میں اللہ رب العالمین کی قدرت اور اللہ رب العالمین کا علم اسے بالکل چھلکتا ہے. یہ الاحاطہ یا اللہ رب العالمین کی صفت ذاتیہ ہے، صفت فعلیہ نہیں. صفت فعلیہ میں کیا ہوتا ہے؟ اللہ رب العالمین کی مشیت پر وہ منحصر ہے. خلق اللہ رب العالمین جب چاہتا ہے خلق کرتا ہے، اس صفت سے پہلے سے متصف ہے اللہ تعالیٰ، لیکن جب چاہتا ہے اس کو انجام دیتا ہے. المغفرہ اس صفت سے ہمیشہ سے متصف ہے رب العالمین، لیکن جب چاہتا ہے اس صفت کا اظہار فرماتا ہے. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ تو ان صفات کو کہتے ہیں صفات فعلیہ، جو اللہ رب العالمین کی مشیت سے متعلق ہیں. لیکن جیسے اللہ رب العالمین کے لیے آنکھ ہے، اللہ رب العالمین کے لیے ہاتھ ہے، یہ صفات فعلیہ ہیں، اس کی مشیت سے تعلق ہے اس کا نہیں، ازل سے ہیں اور ہمیشہ رہتے ہیں وہ. ان صفات جو صفات فعلیہ ہیں ان سے بھی ہمیشہ سے متصف ہے، لیکن جب اللہ رب العالمین کی مشیت ہو اس کا اظہار فرماتا ہے رب العالمین. صفات کلام ہمیشہ سے متصف ہے رب العالمین، لیکن جب چاہتا ہے اس کا اظہار فرماتا ہے. کیوں؟ صفات کلام اللہ کی صفات فعلیہ میں سے. بات واضح ہوگی آپ کو؟ تو یہ الاحاطہ المحیط اللہ رب العالمین کی صفت ذاتیہ ہے، وہ ہمیشہ سے گھیر کے رکھا ہے. اس موضوع سے متعلق قرآن مجید کی بہت مقدار میں آیاتیں ہیں. اللہ رب العالمین نے ایک جگہ پر قرآن مجید میں فرمایا سورۃ آل عمران میں، ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم وَإِن تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ يَفْرَحُوا بِهَا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. کیوں؟ کہا کہ اِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ، کہ اگر تمہیں کوئی اچھائی پہنچتی ہے، تمہیں کوئی فائدہ پہنچ جاتا ہے، تو ان لوگوں کو برا لگتا ہے، منافقین کو. اگر تمہیں فتح ملتی ہے کہیں سے یا کچھ بہت بڑا معاملہ آپ کے ساتھ اچھا ہو جاتا ہے، تو ان لوگوں کو جو ہے بہت تکلیف ہوتی ہے. اور اگر آپ کو مالی جانی کسی بھی طرح کا نقصان ہوتا ہے، کہیں شکست ہو جاتی ہے، بہت خوش ہو جاتے ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ دیکھو اگر تم صبر کرتے رہو اللہ کے راستے میں، اللہ کی تقدیر پر راضی، اللہ کی تقدیر سے راضی ہو اور جم کے ہیں اس پہ اور تقوی اختیار کرتے ہو، یہ کچھ بھی تدبیر کر لیں، کچھ بھی قید کر لیں، کچھ بھی مکر کر لیں، کچھ بھی پلاننگ کر لیں، کہا کہ لا یضرکم کیدہم شیئا، ان کا قید کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا آپ کو. کیوں؟ کہا کہ ان اللہ بما یعملون محیط، اللہ رب العالمین آپ کو گھیرے ہوئے ہیں، کیسے پہنچ سکتے ہیں آپ تک؟ ناممکن سی بات ہے. اس سے کتنی قوت ملتی ہے ہم لوگوں کو. ایک انسان کے پاس بہت کچھ مال ہے، بہت کچھ دولت ہے، اور آج ہم دیکھتے ہیں کوئی مملکہ کا سربراہ ہے، کوئی کہیں کا ذمہ دار ہے، اس کے لیے جو سیکیورٹی رہتی ہے، اس جس کی وجہ سے وہ ایک راحت کی سانس لیتا ہے، چلتا پھرتا ہے، گفتگو کرتا ہے، اور بآسانی بڑے بڑے معاملات طے پاتا ہے. کیوں؟ اس کو معلوم ہے کہ میری سیکیورٹی کافی مضبوط ہے. ایک بندہ مومن کے دل میں بات آنی چاہیے کہ لا یضرکم کیدہم شیئا، یہ درس کی حد تک بات نہیں ہے، یہ ایمانی بات ہے جو ہماری زندگی سے جڑی ہوئی ہے، کہ وہ ہمیں کچھ بھی کر لیں، ہمارے بارے میں کچھ بھی فیصلے کر لیں، وہ ہمارے کچھ بھی تدبیر کرتے ہوں، کچھ بھی مشورے کر لیتے ہوں، کہا کہ وہ تم تک پہنچ ہی نہیں سکتے. کیوں؟ ان اللہ بما یعملون محیط، اللہ تعالیٰ محیط ہے. کیا میں اور آپ اپنے ہماری زندگی میں اس کو محسوس نہیں کیا ہم نے؟ بحثت انسان کی بات نہیں کر رہا ہوں میں، ایک بحثت ایک مسلمان کی، کہ ہم نے محسوس نہیں کیا ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہماری کیسے کیسے حفاظت فرمائی دین کے نام پر. ایک عام انسان کی بھی حفاظت ہو جاتی ہے، میں ایک دین کی بنیاد ہی بتا رہا ہوں، دعوت و تبلیغ کی بنیاد پر. ہمارے بارے میں کیا فیصلے ہوتے ہیں، کیا تدبیریں ہوتی ہیں، کیا باتیں ہوتی ہیں، کہ اللہ نے ہمیں بچایا نہیں ہے، کہ اللہ نے ہمیں محفوظ نہیں کر رکھا ہے. کہا کہ وَإِذْ قُلْنَا لَكَ إِنَّ رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ. تو یہ احاطہ، یہ جو ہے اللہ رب العالمین کی صفت ہے. دیکھیے، یعنی یہ چیز عام استعمال ہے، عربی زبان کا عام لفظ ہے. کوئی بھی چیز کسی کو گھیر لے اللہ کی توفیق سے، اللہ کے فضل سے، یا اللہ رب العالمین کی حکم سے. جیسے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا قرآن مجید میں سورۃ العنکبوت میں، یستعجلون کا بالعذاب. یہ لوگ جب ان لوگوں سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ، تو بولتے ہیں کہ جو ہیں ٹھیک ہے نہیں لاتے ہیں، عذاب لا لو، بولو اللہ سے عذاب بھیج دو کر کے. یستعجلون کا بالعذاب،
اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دیکھو تمہاری جو عمر ہے نا وہ عمر نکل کے ہی رہے گی، عذاب مانگنے کے بجائے استغفار کر لو، توبہ کر لو، کیونکہ مر جائیں گے تو تمہیں عذاب تو تم پوچھو نہ پوچھو آئے گا ہی وہ. وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ، جہنم تو تمہیں گھیر کے رکھے، کہاں سے جاؤ گے تم؟ مطلب ایسی بات کرنے کے عذاب ٹھیک ہے لے کر آ جاؤ، مطلب کس کو دھمکی دے رہے ہیں؟ یہ کون سی جرأت ہے؟ اتنی ہمت ہے ایمان لے کر آ جائیں، کیونکہ مرنا ہے نا. ان تصبیر اولا تصبیر سواؤن علیکم، جہنم میں جانے کے بعد تم صبر کرو کہ نہ صبر کرو، وہاں تو جھیلنا ہی ہے. سورہ زاریات سورہ طور کی آیت ہے. تو یہ جہنم انہیں گھیر کے رکھے، گھیراؤ کا معنی اس کے اندر آتا ہی ہے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یہ جو صفت ذاتیہ ہے، اس کے علم سے اس کی قدرت سے اللہ رب العالمین سب کو گھیر کے رکھا ہے. میں بتا رہا ہوں نا کہ اس موضوع سے متعلق قرآن مجید کی اتنی آیات ہیں، اتنی آیات ہیں بڑی مقدار میں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ علم سے اپنی قدرت سے سب کو گھیر رکھا ہے، لیکن اللہ رب العالمین کو کوئی گھیر نہیں سکتا ہے، اللہ کا کوئی احاطہ نہیں کر سکتا ہے. اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ میں بیان فرمایا، پتا ہے نا سورۃ البقرہ میں بیان فرمایا اللہ تعالیٰ نے، جی کیا بتایا اللہ تعالیٰ نے؟ بتائیں بتائیں، سب کو یاد ہے. احسنتم احسنتم بارک اللہ فیکم، آیت الکرسی میں، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، اس کے بعد ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کو علم کے اعتبار سے کوئی گھیر سکتا ہے؟ کوئی احاطہ کر لے سکتا ہے کسی چیز کا؟ ولا یحیطون بشیء من علمہ، یعنی اپنے علم سے اللہ رب العالمین سب کا احاطہ کرتا ہے، لیکن کوئی شخص اپنے علم سے سب کا احاطہ کر لے؟ کہا کہ نہیں. ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، اللہ تعالیٰ جس کو جتنا علم دیتا ہے اتنا ہی وہ اپنے اعتبار سے سب کا گھیراؤ نہیں کر لے سکتا. وہ بھلے ہی آج کی میڈیا کتنی جو مطلب تیز ہے، کیا احاطہ کر لے سکتی ہے وہ؟ مطلب فضا میں جا کر کے لوگ اوپر سے کیا کیا چیزیں لے لیتے ہیں، لیکن احاطہ کر سکتے ہیں؟ بالکل نہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ طٰہٰ میں، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بہ علما، اللہ رب العالمین ان کو آگے پیچھے سے ہر طرح سے ان کو جانتا ہے، ان کو یہ اپنے علم کے مطابق کسی چیز کو گھیر نہیں سکتے، یہ نہیں گھیر سکتے. ہاں اللہ تعالیٰ جس کو جتنا دیتا ہے نا اتنا ہی. کوئی شخص کہتا ہے نا کہ میں نے اس موضوع سے متعلق احاطہ کر کے آیا ہوں، مطلب ایک سکڑی ہوئی چیز ہے وہ. سورۃ النمل میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سلیمان علیہ السلام نے جب حاضری لی اپنے ماتحتوں کی، انسانوں کی، جنوں کی، جانوروں کی، پرندوں کی، تو کہا کہ مالی لا ارى الہدہد ام کان من الغائبین، کہاں ہدہد نظر نہیں آ رہا ہے، کہیں یہ غائب تو نہیں ہے؟ کہا کہ اگر یہ غائب ہے نا، بہت تیش میں آیا آپ. کہا کہ لأعذبنہ عذابا شدیدا، سخت سے سخت عذاب دوں گا اس کو، میں تکلیف دوں گا، سزا دوں گا، یا پھر اس کا کام ہی ختم کر دوں گا. او لأذبحنہ، اس کو ذبح ہی کر دوں گا میں. ہاں او لیأتینی بسلطان مبین، اگر کوئی ٹھوس دلیل لاتا ہے واضح واضح تو پھر بات الگ ہے. فمکث غیر بعید، کچھ ہی دیر رکے ہوئے تھے، وہ آیا وہ پرندہ اور آ کر کے کہا کہ احط بما لم تحط به، میں ایک ایسی خبر لے کر آیا ہوں، اتنا گھیرا کر کے آیا، گھیراؤ کر کے آیا ہوں میں، آپ کی معلومات میں وہ چیز نہیں ہے، آپ اس کا گھیراؤ کر کے نہیں ہیں. احط بما لم تحط به، میں ایک ایسی چیز کا گھیراؤ کر کے آیا ہوں، ایسی خبر لے کر آیا ہوں میں، ایسی واضح باتیں لے کر آیا ہوں جس کا آپ کو علم نہیں ہے، آپ نے اپنے علم کے مطابق وہ اس کا ادراک نہیں کر پایا آپ. سبحان اللہ، دیکھ رہے ہیں آپ، یہ بہت اہم چیز ہے. یہ ایک سکیڑا ہوا علم ہے جو کسی کو دیتا ہے رب العالمین. آپ کا میدان الگ ہے، آپ کا میدان الگ ہے، میرا میدان الگ ہے. میں آپ سے جڑوں تو میں بے صبرہ ہو جاؤں گا، کیونکہ آپ کریں گے اپنی ترتیب سے. آپ میرے ساتھ رہیں گے تو آپ بے صبرے ہو جائیں گے، میں کروں گا اپنی ترتیب سے. موسیٰ علیہ السلام نے سورہ کہف میں ہے نا کہا کہ میں تمہارے پاس علم حاصل کرنے کے لیے آیا ہوں. کس سے کہا تھا؟ خضر علیہ السلام سے. کیا کہا خضر علیہ السلام نے؟ وکیف تصبر علی ما لم تحط به خبرا، میں جس میدان سے تعلق رکھتا ہوں، جو باتیں بتانے جا رہا ہوں میں، جو مجھے تجربہ ہے، آپ کو اس کا تجربہ نہیں ہے نا، آپ نے اس کا احاطہ ہی نہیں کیا میں جو بتانے جا رہا ہوں آپ کو، کیسے صبر کریں گے آپ؟ میں کشتی میں سوراخ کروں گا، آپ برداشت کر پائیں گے آپ؟ میں جاتے جاتے بچے کو ایک پکڑ کے مار دوں گا، برداشت کر پائیں گے آپ؟ کیف تصبر
عَلَى مَا لَمْ تُحِطْ بِهِ خُبْرًا. یہ بہت بڑی چیز ہے یہ. اسی لیے کہتے ہیں شریعت کی بات آتی ہے غور سے سننا چاہیے, عمل کی نیت سے لینا چاہیے. لیکن بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں, سنتے ہی نہیں ہیں اور بات کا بتنگڑ بنا دیتے ہیں اوپر سے لے کر نیچے تک. اگر معاملہ اللہ کا ہو تو بہت سارے لوگ سنتے ہی نہیں ہیں اور اللہ کے بارے میں سب و شتم گالی دینا شروع کر دیتے ہیں, اللہ کے دین کو ٹھکرا دیتے ہیں, نبی کی بات سنتے ہی نہیں اور نبی کی انکار کر دیتے ہیں. ارے پہلے معاملے کا جائزہ تو لو, پہلے اس موضوع کا احاطہ تو کرو, پہلے جائزہ لو کہ رب العالمین کون ہے اور کون جو ہے جھوٹا معبود ہے جس کو تم نے معبود بنا رکھا ہے. اللہ رب العالمین کل قیامت کے دن لوگوں سے کہے گا, سو تو نمل کے آیا تھے, اکذبتم بآیاتی, میری آیتوں کو تم نے جھٹلایا, ولم تحیطوا بها علما, جبکہ تم نے علم کے اعتبار سے اس کا گھیراؤ ہی نہیں کیا تھا, تم نے پڑھا ہی نہیں تھا, تم نے ایک طرفہ بات سنی تھی تم نے. ارے کم از کم بات تو سن لیتے, سننے سے پہلے جھٹلا دیا تم نے کہ ایسا نہیں ہو سکتا. اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا بل کذبوا بما لم يحيطوا بعلمه, انہوں نے اسی چیز کو جھٹلایا جس کا انہیں علم نہیں تھا. انسان اسے دشمنی کرتا ہے, اس سے غلط سمجھتا ہے جس کا اس کے علم نہیں, جہالت کی بنیاد پر. تو یہ ایک بڑی اہم چیز ہے, انسان کو اللہ رب العالمین علم عطا کرتا ہے, احاطہ کی قوت دیتا ہے, اس کا اپنا ایک میدان ہے. اور ہمارے انسانوں کے درمیان ہم دیکھتے ہیں, انسانوں کے درمیان کوئی کسی چیز کا بہت احاطہ کیا ہوا رہتا ہے, ہم دنگ رہ جاتے ہیں, یا اللہ کیسے احاطہ کیا ہوا ہے, چاہے دینی لائن میں ہو چاہے دنیاوی لائن میں ہو, اپنے اپنے میدان سے متعلق جس کو احاطہ ہوتا ہے ہم کتنے دنگ رہ جاتے ہیں. اگر بات ہو رب العالمین کی تو اللہ اکبر, سبحان اللہ, کتنی بڑی بات ہے. ہم تھوڑا سا جائزہ نہیں لے سکتے کیا ہندوستان میں اتنی ٹیکنالوجی ہونے کے باوجود بھی کیا کوئی دعویٰ کر سکتا ہے کہ ہندوستان میں بالضبط اتنے لوگ ہیں, اتنی عدد ہے اس کی, کوئی بول سکتا ہے؟ اتنے مرد ہیں, اتنی عورتیں, کوئی بول سکتا ہے؟ کیا بنگلور سے متعلق کوئی دعویٰ کر سکتا ہے کہ بالکل اتنے ہی مرد ہیں, اتنے ہی عورتیں, اس میں اتنے بچے, کوئی احاطہ کر سکتا ہے؟ پوری دنیا کے لوگ, اللہ اکبر, کتنے لوگ مر چکے ہیں, کتنے لوگ آنے والے ہیں, حشر کے میدان میں کتنے لوگ ہوں, کتنے جانور ہیں, کتنے چونٹیاں ہیں, کتنے جو کیڑے مکوڑے ہیں, کتنے پرندے ہیں, کتنی مچھلیاں ہیں, کون احاطہ کیا ہوا ہے اس کا؟ اللہ اکبر, اللہ رب العالمین المحیط ہے, سب کا گھیراؤ کیا ہوا ہے. بہت عجیب بات ہے یہ. خیر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. آخری بات یہ ہے کہ المحیط اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اسم ہے, اللہ رب العالمین کا نام ہے. لیکن ہمارے معاشرے میں جیسے عبداللہ عبدالرحمٰن نام رکھتے ہیں, عبد المحیط کسی کا نام رکھے ہوں ایسا بہت کم ہے. میں نے تاریخ کی کتابوں کو دیکھ کے آیا, میں کتب ستہ کے رجال, صحیح بخاری, صحیح مسلم وغیرہ کی جو روات ہیں, کتب ستہ اور دیگر جو حدیث کی کتابیں ہیں, اس میں عبد المحیط مجھے کوئی نہیں ملے کہ عبد المحیط کسی کا نام ہو. لیکن ہم جامعہ دارالسلام عمر آباد میں پڑھ رہے تھے تو ہمارے سے دو سال غالباً جونیئر ایک ساتھی تھے, ان کا نام تھا عبد المحیط. اللہ تعالیٰ ان کے والد کو بہترین اجر عطا فرمائے, جو انہوں نے, یعنی جو لوگوں کے پاس ایک مزاج ہے نا کہ بھئی نیا نام چاہیے, اچھے ناموں کی اتنی بھرمار ہے اور خود رب العالمین کے اتنے اسماء حسنہ کتاب و سنت سے ثابت ہیں, اس اعتبار سے اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ سے عبد لگا کے نام رکھیں, لیکن ایسا مزاج نہیں ہے. تو عبد المحیط آپ کے خاندان میں کوئی دوست احباب میں نام پوچھتے ہوں اور لڑکے کا نام ہو تو یہ ضرور دیجیے, اور لڑکی کا بھی ہو تو امت المحید ضرور بتائیے گا تاکہ اس نام کا احیاء ہو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ, اس کے صفات علیہ کو پڑھنے اور اپنے ایمان کو تازہ کرنے کے اللہ ہمیں سعادت نصیب فرمائیں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.